نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ہم اس وقت جامعۃ الثقافت الاسلامیہ میں موجود ہیں. یہ ادارہ 1999 میں قائم ہوا اور مقصد اس کا اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام اس کا درست پڑھنا، اس کو سمجھنا، اس کو یاد کرنا اور اس کی ترویج، اور بچوں کو اچھے اخلاق ان کی تربیت کرنا تاکہ معاشرے کو ایک اچھا انسان دستیاب ہو. ہم نے بالکل ابتدا سے جب کام شروع کیا تو ہم بہت تجربات سے گزرے اور آہستہ آہستہ کر کے اپنی غلطیوں کی اصلاح کرتے ہوئے اور بزرگان ملت سے، اپنے اساتذہ کرام سے مشورہ کرتے ہوئے ہم آگے چلتے رہے. 16-17 سال کے بعد آج ہم جس جگہ کھڑے ہیں، الحمدللہ ہمارے بچے بعض ہمارے وہ باتیں جو کہ ہمارے دین میں فرائض اور واجبات کا اور مؤکدات کا درجہ رکھتا ہے، اس کے لیے ہم انہیں ترغیب دیتے ہیں، وہ اس پر عمل کرتے ہیں. بعض جو کہ مؤکدات میں سے نہیں ہیں، ضروری نہیں ہیں، وہ ان کی مرضی پر ہے، اگر وہ کرے تو ان کے لیے بہت زیادہ اجر و ثواب کا ذریعہ ہے، اور اگر وہ چاہے تو ان کے اختیار ہے وہ اس کو چھوڑ دیں. ہم نے اپنے شب و روز کو اس طرح بنایا اور یوں ترتیب دیا کہ ہمارا مدرسے کا، اس ادارے کا 24 گھنٹے وہ ایک خاص طریقے پر، ایک خاص نہج پر وہ چلے، اور ایک عمل وہ ہمارے دین کے دستور کے موافق ہو اور بچے اس پر چلتے ہوئے ان کی ایک ذہن سازی ہو اور ایک خاص لائن پر وہ چلیں. ہمارے ہاں بچے صبح سویرے 4 بجے اٹھ جاتے ہیں. یہ وقت تہجد کا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پیش کرنا، اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ رزق صحت تقسیم کرتے ہیں، آسمان دنیا پر جلوہ افروز ہوتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں کہ کوئی ہے جو مجھ سے صحت لے لے، رزق لے لے. ہم چونکہ سب کے سب اپنے معاملات میں پریشان ہوتے ہیں تو ہم نے یہ سوچا کہ ہمارے دن کی ابتدا اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہونے اور اس سے اپنی ضروریات مانگنے سے ہو. ہم نے اس کے لیے یہ ترتیب رکھی کہ بچے تہجد کے عادی ہو جائیں، لہٰذا اساتذہ تہجد پڑھیں اور طلباء کے سامنے بزرگان دین کے بیانات و واقعات وہ رکھے جائیں کہ انہیں خود سے شوق پیدا ہو اور یہ تہجد پڑھنے پر راضی ہوں، اور کم عمری میں ہیں، ان کے آرام میں بھی خلل نہ ہو، ان کا آرام بھی پورا ہو جائے، اور یہ اپنی رضا اور رغبت سے بلا تکلف یہ اپنے اساتذہ کی طرح یہ تہجد کے لیے اٹھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور اپنے آپ کو پیش کریں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، اپنے اساتذہ اور والدین کے لیے دعا مانگیں، اپنے لیے دعا مانگیں، ذکر و اذکار کریں اور اس کے بعد تعلیم میں جڑ جائیں. ابتدائیں یہ ہوتا رہا کہ طلباء اٹھتے تھے اور تہجد پڑھ کر پھر سو جاتے تھے اور کلاس کے لیے پھر دوبارہ اٹھتے تھے. آہستہ آہستہ
جو طلبہ اپنی مرضی سے اس وقت بھی پڑھنا چاہیں، کیونکہ رات بہت اہم ہوتی ہے۔ اس وقت جو ایک شخص اٹھتا ہے اس کا ذہن بالکل فریش ہوتا ہے اور وہ چاق و چوبند ہوتا ہے اور ہر قسم کی آواز اور شور سے محفوظ ہوتا ہے۔ اس وقت اس کو جو یکسوئی ملتی ہے وہ بہت شاندار ہوتی ہے اور بہت فائدہ مند ہوتی ہے۔ بچوں نے خود سے کلاس میں بیٹھنا شروع کیا، چلتے چلتے آج ہم اس مقام پر ہیں کہ ہمارے بچے اٹھتے ہیں اور تہجد پڑھتے ہیں، اور تہجد کے بعد اکثر بچے کلاس میں بیٹھ کر اپنے سبق میں، اور خاص طور سے وہ بچے جو کہ گردان میں ہیں، گردان کا مطلب یہ ہے کہ جو قرآن کریم حفظ کر چکے ہیں اور وہ اب اپنی منزل پختہ کر رہے ہیں، وہ بچے بہت شوق کے ساتھ کلاس میں جاتے ہیں اور اپنی منزل یاد کرتے ہیں، اور جو بہت چھوٹے بچے ہوتے ہیں جو نہیں اٹھنا چاہتے وہ آرام کرتے ہیں۔ صبح کے اس کے بعد تہجد کے بعد تعلیم ہوتی ہے، سبق میں شامل ہوتے ہیں بچے، اتنے میں فجر کی نماز کا وقت ہو جاتا ہے، اذان دے دی جاتی ہے، فجر کی نماز ہو جاتی ہے۔ نماز کے بعد پھر سورہ یاسین سب پڑھتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرتے ہیں اور پھر کلاس میں چلے جاتے ہیں، اور انتظامیہ ان کے لیے ناشتے کا انتظام کرتی ہے۔ تقریباً 1.25 گھنٹہ سے 1 گھنٹے تک ان کی تعلیم چلتی ہے، اس دوران ناشتہ لگ جاتا ہے تو اطلاع کر دی جاتی ہے، بچے کلاس چھوڑ کر انہیں 1 گھنٹے کا وقت دے دیا جاتا ہے۔ اس 1 گھنٹے میں بچوں نے ناشتہ کرنا ہے اور باتھ روم سے، کپڑے بدلنے سے اور وضو سے فارغ ہونا ہے، اسمبلی میں پہنچنا ہے۔ اسمبلی میں بچے پہنچ کر ایک ہمارے نظم کے تحت لائن میں کھڑے ہو جاتے ہیں، اور ہمارے اساتذہ اس وقت کوئی ایک یا دو اچھی باتیں جو ان کی زندگی کے لیے بہت اکثیر ہوں وہ انہیں بتلا دی جاتی ہیں۔ اور چونکہ ایک ہی جگہ بچے اس وقت جمع ہوتے ہیں تو ہمارے اساتذہ ان کے درمیان میں چل پھر کر ان کی صفائی ستھرائی دیکھ لیتے ہیں، ان کے ناخن دیکھ لیتے ہیں، ان کے بال دیکھ لیتے ہیں، کپڑوں کی حالت دیکھ لیتے ہیں۔ اگر کسی کے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں تو ان کے لیے جوڑے سلوا دیے جاتے ہیں، کپڑے ان کو دے دیے جاتے ہیں، اور اگر ان کے ناخن لمبے ہیں تو انہیں دفتر بلا کر ان کو ناخن کو کاٹنے کا کہہ دیا جاتا ہے۔ صفائی کی بڑی اہمیت ہے ہمارے دین میں، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ تو کوئی خاص بات یا کسی غلطی کا پتہ چلا ہو کہ گزشتہ 1 دن یا 2 دن قبل کوئی ایسی بات رونما ہوئی ہے ادارے میں کہ اس کے لیے بچوں کو تنبیہ کرنی ہے، تو صبح اسمبلی میں اس کی تنبیہ کر دی جاتی ہے، بچے تلاوت کر لیتے ہیں، نعت ہو جاتی ہے، ذکر و اذکار ہو جاتے ہیں، درود شریف ہوتا رہتا ہے، طلباء کرام درود شریف پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد اسمبلی ختم ہو جاتی ہے اور ایک لائن میں بچے بڑے سلیقے کے ساتھ اپنی اپنی کلاسوں کی طرف چلے جاتے ہیں۔ اب بچوں نے اپنا یاد کیا ہوا سبق سنانا ہے، سب کی پارہ سنانا ہے۔ سب کی پارہ ہمارے ہاں اسے کہتے ہیں کہ وہ سپارہ جس میں بچے کا سبق چل رہا ہے، اس پارے کو روزانہ سنانا پڑتا ہے۔ اس سے فارغ ہونے کے بعد منزل سنائی جاتی ہے۔ یہ دورانیہ جو اسمبلی کے بعد سے شروع ہوتا ہے یہ 11:30 بجے تک کا ہے۔ 11:30 بجے کے بعد ہمارے ہاں اسکول شروع ہوتا ہے۔ اسکول کی ترتیب یہ ہے کہ پرائمری اسکول ہے، 5ویں جماعت تک پڑھایا جاتا ہے بچوں کو، اور یہ حفظ کے ساتھ ساتھ چلتا ہے۔ سب سے پہلے ہمارے ہاں قاعدے کی کلاس ہوتی ہے۔ قاعدے کی کلاس میں 6 مہینے لگتے ہیں۔ اس 6 مہینے کے دوران بچے کو پہلی کلاس کرا دی جاتی ہے، اور اس کے بعد پھر ناظرہ کی کلاس شروع ہوتی ہے۔ ناظرہ کی کلاس میں بھی 6 مہینے لگتے ہیں، اور اس دوران وہ اگلی کلاس پڑھتا ہے۔ یہ دورانیہ اسکول کا یہ 11:30 بجے شروع ہوتا ہے، 11:30 بجے سے لے کر 1 بجے تک کا یہ ٹائم یہ اسکول ٹائم ہے۔ اس میں باہر سے اساتذہ آتے ہیں، ٹیچر حضرات آتے ہیں اور وہ بچوں کو پڑھاتے ہیں۔ وہ بچے جو مختلف کلاسوں میں ہوتے ہیں وہ اپنی صلاحیتوں کے پیش نظر وہ مختلف کلاسوں میں ڈیوائیڈ کر دیے جاتے ہیں تعلیمی سال کے ابتدا میں،
وہ اپنی اپنی کتابیں لے کر اپنے کلاسوں میں چلے جاتے ہیں اور اساتذہ انہیں وہاں پر پڑھاتے ہیں اور بیسک جو سبجیکٹ ہیں وہ انہیں کرائے جاتے ہیں، کیونکہ حفظ کے ساتھ ساتھ پورا الگ سے اسکول کا جو نظام چلتا ہے اسے نہیں چلایا جا سکتا۔ اسکول کے تعلیم مکمل ہو جانے کے بعد ہمارے ہاں چونکہ بچوں کی ہر قسم کی ضروریات کی ذمہ داری ادارے نے اٹھائی ہے، اس کے بعد انہیں کھانا کھلایا جاتا ہے، یہ لنچ ٹائم ہے، کھانا لگ جاتا ہے اور بچے آ کر کھانا کھا لیتے ہیں، کھانا کھانے کے بعد پھر فوراً یہ سو جاتے ہیں، آرام کرتے ہیں اور ظہر کی نماز کے لیے اٹھتے ہیں۔ ظہر کی نماز سے فارغ ہو کر 2:45 بجے یہ بچے دوبارہ اپنی کلاسوں میں سبق کے لیے پہنچ جاتے ہیں اور یہ دورانیہ عصر کی اذان تک رہتا ہے۔ موسم کے لحاظ سے ٹائمنگ چینج ہوتی رہتی ہے، عصر کی نماز کی اذانیں جب شروع ہوتی ہیں تو کلاسیں ختم ہو جاتی ہیں، بچے نماز کے لیے تیاری کرتے ہیں، عصر کی نماز پڑھتے ہیں، عصر کی نماز کے بعد مدرسے ہی کے صحن میں اساتذہ کے زیر نگرانی بچے کھیلتے ہیں اور اپنے شوق کے ساتھ انہیں ایسے کھیل کھلائے جاتے ہیں اور اساتذہ کے نگرانی میں وہ کھیل ان کو کھلایا جاتا ہے کہ اس میں کوئی انہیں چوٹ نہ لگے اور کوئی ہڑا ہڑی نہ ہو، اس میں شور شرابہ اور آوازیں نہ ہوں اور وہ عافیت کے ساتھ اور اچھے طریقے سے بغیر باہم الجھے وہ فریش ہو جائیں اور اپنا کھیل پورا کر لیں۔ اتنے میں مغرب کی اذان کا وقت ہو جاتا ہے، مغرب کی نماز ہو جانے کے بعد ہمارے بچے دوبارہ کلاسوں میں چلے جاتے ہیں اور عشاء کی نماز عام محلے کی نماز سے کچھ تاخیر سے ہمارے ہاں ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ ایک تو تقریباً 1 گھنٹے کا وقت تعلیم کے لیے لینا پڑتا ہے مغرب کے بعد، اس کے بعد بچوں کو پھر ڈنر کرایا جاتا ہے اور کھانا کھا لینے کے بعد پھر نماز کی تیاری ہوتی ہے اور عشاء کی نماز پڑھ لیتے ہیں۔ عشاء کی نماز کے بعد آدھا گھنٹہ مزید ریسٹ کرتے ہیں، بچے آپس میں بات چیت کرتے ہیں اور اس دوران ان کے سونے کا وقت ہو جاتا ہے اور اساتذہ وقت دیکھ کر بچوں کو سونے کا کہہ دیتے ہیں اور اس طرح ہمارے بچے سو جاتے ہیں۔ ان بچوں کا ہر قسم کے ذمہ داریاں وہ مدرسے نے اٹھا رکھی ہیں، ان کا کھانا پینا، ان کا کپڑا، ان کی تعلیم اور ان کا علاج معالجہ، روزانہ ڈاکٹر مدرسے میں آتے ہیں اور وہ وقت دیتے ہیں۔ تمام بچے جن کو ذرا بھی کوئی بیماری ہوئی ہوتی ہے دفتر کو پتہ ہوتا ہے، وہ ان کی فہرست بناتا ہے اور وہ روزانہ وہ ڈاکٹر کو دکھا دیا جاتا ہے کہ وہ ان بچوں کا چیک اپ کریں اور ان کے لیے دوا جو ہمارے پاس موجود ہے اس میں سے دے دیں، اگر اس میں سے نہ ہو تو پھر وہ انہیں لکھ کر دے دیں، وہ باہر سے لا کر پرچیز کر کے وہ طلباء کو دی جاتی ہے۔ اگر بیماری اس سے بھی بڑھ جائے تو اگر بیرون بڑے ہاسپٹلوں میں جانا پڑے تو ادارہ اس کا بھی ذمہ دار ہے، طلباء کرام کا مکمل علاج کیا جاتا ہے اور ان کے ہر قسم کی تعلیمی، تربیتی، اخلاقی ہر جانب سے طالب علم کو اپنی نظر میں رکھتے ہیں تاکہ کوئی بھی کام خلاف شریعت اور خلاف دین نہ ہو۔ ہر سال ہمارے ہاں سے 15 سے لے کر 20 بچوں تک قرآن مجید حفظ کرتے ہیں اور یہ بچے وفاق المدارس العربیہ سے امتیازی نمبروں کے ساتھ پاس ہوتے ہیں اور تمام کے تمام طلباء الحمدللہ ممتاز آتے ہیں۔ ممتاز کا مطلب یہ کہ 100 نمبر لے کر پاس ہوتے ہیں، 100, 97, 98 تک ان کے نمبر آتے ہیں۔ اس کارکردگی کے پیچھے ان کے اساتذہ کا بہت بڑا عمل دخل ہے، ان کی بہت بڑی محنت ہے اور ہم بھی اپنے اساتذہ کی الحمدللہ بہت عزت، بہت احترام اور ان کی بہت قدر کرتے ہیں اور ان کو سیلری تو دی جاتی ہے، سیلری کے علاوہ ہم انہیں مکان بھی دیتے ہیں اور ان کو مکمل راشن، ان کا کھانا پینا، ان کے گھر میں جتنے بھی افراد ہوں وہ تمام ادارے کے ذمے ہوتا ہے تاکہ استاد ہر قسم کے فکر سے آزاد ہو کر اپنی پوری کی پوری محنت ہمارے لیے، اس ادارے کے لیے اور بچوں کے لیے وقف کر دیں۔ ہمارے ہاں ایک کانفرنس ہال ہے، کانفرنس ہال اس غرض سے ہے کہ ہمارے ہاں اساتذہ کی بھی تربیت کی جاتی ہے اور وہ پڑھائیں کیسے اور کن کن خامیوں سے وہ بچیں اور اجتناب کریں اور آمدہ کوئی کام مدرسے کے لیے کچھ ہو اس کے لیے ہم باہم مشاورت کرتے ہیں،
تو ہم کانفرنس روم میں اساتذہ جمع ہوتے ہیں اور ہم اس پر مشاورت کرتے ہیں اور پہلے سے اساتذہ کو خبر بھی کر دیتے ہیں کہ ہمارا ایجنڈا یہ ہے اور اس پر بات ہوگی، تو وہ باقاعدہ تیار ہو کر آتے ہیں اور اس معاملے پر مشاورت ہو جاتی ہے۔ ہمارے ہاں مالی معاملات کو بالکل اس طرح دیکھتے ہیں جس طرح دنیا بینکنگ کا نظام چلاتی ہے۔ ہمارے ہاں جو بھی پیسے آتے ہیں تمام کی مدات الگ ہیں، زکوٰۃ الگ رکھی جاتی ہے، صدقات کو الگ رکھا جاتا ہے، اور ہمارے ہاں جو رقم آ جاتی ہے وہ بینک میں جانے سے پہلے خرچ نہیں ہو سکتی، اور تمام اساتذہ کو ان کی تنخواہیں، ان کی سیلریاں ان کے اکاؤنٹ میں شفٹ کی جاتی ہیں، اور تمام کے تمام مالی معاملات وہ بینک سے چلائے جاتے ہیں اور بہت شفاف چلائے جاتے ہیں، اور کبھی چیک بننا ہوتا ہے تو بیک وقت دو ہمارے حضرات کے ٹرسٹیوں کے اس پر دستخط چاہیے ہوتے ہیں۔ اس طرح ہمارے ہاں پیسے کا سفر اور آنا اور جانا یہ رہتا ہے، اس میں بہت شفاف طریقے سے کیا جاتا ہے اس کو، اور سالانہ آڈٹ بھی ہوتا ہے، اور وہ آڈٹ ہمارے ہاں باقاعدہ جمع ہوتا ہے سرکار میں، اور سرکار بھی ہمارے اس مالی معاملات سے مطمئن ہیں اور وہ کئی دفعہ آ کر چیک بھی کر چکے ہیں اور سرٹیفکیٹ بھی دے چکے ہیں۔ ہمارے مدرسے میں ایک حصہ پلاٹ کا ہم نے پیچھے رکھا ہوا ہے جہاں ہم ایک انسٹیٹیوٹ بنا رہے ہیں۔ ہم نے یہ سوچا ہے کہ ہمارے ہاں لڑکوں کے لیے تعلیم کا بندوبست ہے مگر لڑکیوں کے لیے نہیں ہے، خواتین کے لیے نہیں ہے۔ محلے کی بعض بوڑھی خواتین نے ہمارے پاس اپنے بیٹوں کو بیچ کر ہم سے یہ شکوہ کیا ہے کہ آپ بچوں کو اور لڑکوں کو تو دیکھتے ہیں، ہمارا کیا بنے گا۔ ہم نے فوراً اس پر میٹنگ بلائی، ہمارے پاس 500 گز کا پلاٹ فارغ ہے اور اس پر ہم نے ایک نقشہ بنا لیا ہے جس پر تمام تر آلات سمیت 2 کروڑ روپے کی لاگت ہے۔ ہم اسے بنانا چاہتے ہیں جس میں ہم بچیوں کو گھرداری کے کام بھی سکھائیں گے اور ساتھ ساتھ میں ان کو دینی تعلیم دیں گے، ان کے لیے قرآن کریم کی تصحیح کا، درست کرنے کا اور مکمل حفظ اگر کرنا چاہیں تو اس کے لیے بھی اس میں جگہ ہے۔ اگر مکمل حفظ نہیں کرنا چاہتی ہیں، صرف قرآن کریم کی تصحیح چاہتی ہیں، وہ کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ کھانا پکانا اور سلائی کڑھائی کا کام اور کمپیوٹر لیب، یہ چیزیں اس کے اندر ہیں، اور ان تمام کو خواتین ہی چلائیں گی۔ مرد اساتذہ ان کو پڑھائیں گے، دینی اسباق مرد پڑھائیں گے۔ ان کے لیے ہم نے اس نقشے میں ایسی ترتیب رکھی ہے کہ وہ اساتذہ اس عمارت میں داخل ہی نہیں ہوں گے بلکہ باہر کی سائڈ سے ان کے لیے الگ سے بہت بہترین آفس اور روم بنایا گیا ہے، اس میں مائک کا ایسا سسٹم لگا رہے ہیں کہ اساتذہ وہاں سے پڑھائیں گے، تمام کلاسوں میں بیک وقت سنا جائے گا، اور یہ خواتین کوئی پوچھنا چاہیں گی تو مائک کا ایسا سسٹم بھی ہوگا کہ وہ اپنے کلاس سے سوال کر سکیں گی اور وہ استاد وہاں سے ان کو جواب دے سکیں گے۔ یہ خواتین اس کے انتظار میں ہیں، ہم نقشہ اس کا پورا بنا چکے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے اس ادارے اور یہاں ہمارے ساتھیوں کے خلوص کو ترقی نصیب فرمائے اور ہمارے آئندہ کے عزائم کی تکمیل فرمائے اور اس کے اسباب مہیا فرمائے۔ فللہ الحمد اول واخرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين۔ فبدا وضيئا كالنجوم تألقا۔